أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں اور آج ہم بات کریں گے بلعم بن باعورا کی یہ شخص اپنے دور کا ایک بہت بڑا عالم تھا عابد تھا زاہد تھا کہتے ہیں کہ اس کو اسم اعظم کا بھی علم تھا یہ اپنی جگہ بیٹھا ہوا اپنی روحانیت سے عرش اعظم کو دیکھ لیا کرتا تھا بڑا ہی مستجاب الدعوات تھا اس کے شاگردوں کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی مشہور یہ ہے کہ اس کی درسگاہ میں طالب علموں کی دواتیں 12,000 تھیں موسیٰ علیہ السلام قوم جبارین سے جہاد کرنے کے لیے بنی اسرائیل کے لشکروں کو لے کر روانہ ہوئے تو بلعم بن باعورا کے قوم اس کے پاس گھبرائی بھی آئی اور کہنے لگی کہ موسیٰ علیہ السلام نہایت طاقتور لشکر لے کر حملہ آور ہونے والے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ہماری زمینوں سے نکال کر یہ زمین اپنی قوم بنی اسرائیلیوں کو دے دیں اس لیے آپ ایسی بدعا کیجئے ان کے لیے کہ وہ شکست کھا کر واپس لوٹ جائیں آپ چونکہ مستجاب الدعوات ہیں آپ کی دعا ضرور قبول کی جائے گی یہ سن کر بلعم بن باعورا کانپ اٹھا کہنے لگا تمہارا برا ہو خدا کی پناہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں ان کے لشکر میں ایمان والوں کی اور فرشتوں کی جماعت ہے ان پر بھلا میں کیسے بد دعا کروں اس کی قوم نے رو رو کر گڑ گڑا کر اس طرح اصرار کیا کہ اس نے یہ کہہ دیا کہ استخارہ کر لینے کے بعد اگر مجھے اجازت مل گئی تو میں بد دعا کروں گا مگر استخارے کے بعد جب اس کو بد دعا کی اجازت نہیں ملی تو اس نے صاف صاف جواب دے دیا کہ اگر میں نے ایسا کیا تو میری دنیا اور آخرت تباہ و برباد ہو جائے گی اس کی قوم نے بڑے قران قدر ہدایہ تحائف اور مال و نذرانے اس کی خدمت میں پیش کر کے بے پناہ اصرار کیا یہاں تک کہ بلعم بن باعورا پر حرص اور طمع ناظرین اس کا بھوت سوار ہو گیا وہ مال کے جال میں پھنس گیا اپنی گدی پر سوار ہو کر بدعا کرنے کے لیے چل پڑا راستے میں بار بار اس کی گدی ٹھہر جاتی منہ موڑ کر بھاگ جانا چاہتی تھی مگر یہ اس کو مار مار کر آگے بڑھاتا یہاں تک کہ گدی کو اللہ رب العالمین نے قوت گویائی عطا فرمائی اس نے کہا افسوس اے بلعم بن باعورا تو کہاں اور کدھر جا رہا ہے دیکھ میرے آگے فرشتے ہیں جو میرا راستہ روکتے ہیں اور میرا منہ موڑ کر مجھے پیچھے دھکیل رہے ہیں اے بلعم بن باعورا تیرا برا ہو کیا تو اللہ کے نبی اور ایمان والوں کی جماعت پر بدعا کرے گا ناظرین یہ سن کر بھی وہ واپس نہیں لوٹا یہاں تک کہ حسبان نامی پہاڑی پر چڑھ گیا اور بلندی سے موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو بغور دیکھا مال و دولت کے لالچ میں آ کر اس نے بدعا شروع کی خدا کی شان کہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے بدعا کرتا مگر اس کی زبان پر اس کی قوم کے لیے بدعا جاری ہوا کرتی اور یہ دیکھ کر کئی مرتبہ اس کی قوم نے ٹوکا کہ اے بلعم تو الٹی بدعا کر رہا ہے اس نے کہا میری قوم میں کیا کروں میں بولتا کچھ اور ہوں میری زبان سے نکلتا کچھ اور ہے پھر اچانک اس پر یہ غضب الہی نازل ہوا کہ اچانک اس کی زبان لٹک کر سینے پر آ گئی بلعم بن باعورا نے اپنی قوم سے رو کر کہا افسوس میری دنیا اور آخرت دونوں تباہ و برباد ہو گئی میرا ایمان جاتا رہا میں قہر الہی میں گرفتار ہو گیا اب میری کوئی دعا قبول نہیں ہو سکتی مگر میں تم لوگوں کو مکر کی ایک چال بتاتا ہوں کہ تم لوگ ایسا کرو تو شاید موسیٰ علیہ السلام کے لشکروں کو شکست ہو جائے تم لوگ خوبصورت لڑکیوں کو بہترین پوشاک اور زیورات پہنا کر بنی اسرائیل کے لشکروں میں بھیج دو اگر ان کا ایک آدمی بھی بدکاری کرے گا تو پوری لشکر کو شکست ہو جائے گی چنانچہ ناظرین اس نے
نے اس کی قوم نے ایسا ہی کیا یہاں تک کہ بنی اسرائیل کے ایک رئیس نے ایک لڑکی کے حسن و جمال پر فرشتہ ہو کر ناظرین موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آیا اور کہا کہ اے اللہ کے نبی یہ عورت میرے لئے حلال ہے یا نہیں آپ نے فرمایا خبردار یہ تیرے لئے حرام ہے تو اس سے الگ ہو جا اللہ کے عذاب سے ڈر مگر اپنے نبی کے فرمان کو ٹھکرا کر اس عورت کو اپنے خیمے میں لے گیا اور ناظرین بدکاری میں مشغول ہوا اس گناہ کی نحوست کا یہ اثر ہوا کہ بنی اسرائیل کے لشکر پر اچانک طاعون کی وبا پھیل گئی اور گھنٹے بھر میں 70,000 آدمی مر گئے اور سارا لشکر تتر بتر ہو گیا اور واپس لوٹ گیا جس کا موسیٰ علیہ السلام کے قلب اقدس پر بہت ہی صدمہ گزرا بلعام بن باورہ پہاڑ سے اتر کر مردود بارگاہ الہی ہو گیا آخر دم تک اس کی زبان اس کے سینے پر لٹکتی رہی بے ایمان ہو کر مرا سورہ آراف پارہ 9 رکو نمبر 22 وَاتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَاتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَاقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ اے محبوب انہیں اس بلعم کے احوال سنائیے جس کو ہم نے اپنی آیتیں دیں تو وہ ان آیتوں سے صاف نکل گیا پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا وہ گمراہ ہو گیا اگر ہم چاہتے تو اس کو آیتوں کے سبب اوپر اٹھا لیتے مگر وہ تو زمین پکڑ کر رہ گیا اور اپنی خواہش کا تابع ہو گیا اس کا حال کتے کی طرح ہے کہ تو اس پر حملہ کرے جب بھی وہ زبان نکالے چھوڑ دے جب بھی وہ زبان نکالے یہی حال ہے ان لوگوں کا جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے ہیں تو اے محبوب آپ لوگوں کو نصیحت سناتے رہیے تاکہ لوگ دھیان رکھیں کہتے ہیں کہ بلعم بن باورہ اتنے اونچے مقام سے نیچے کیوں گرا ناظرین آخر میں بے ایمان کیوں ہوا کہ اس نے کبھی بھی ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا نہیں کیا تھا تو شکر ناظرین ایک ایسا اسلحہ ہے ایک ایسا عمل ہے کہ جو نعمتوں میں اضافہ کرتا ہے اور ناشکری ایک ایسی نحوست ہے جو نعمتوں کو لے کر چلی جاتی ہے ناظرین یہاں پر ان بڑوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے جو اپنے دین و ایمان کا سودا کرتے ہیں پھر کہتے ہیں بے برکتی ہوتی ہے پھر کہتے ہیں دعائیں مقبول نہیں ہوتی پھر کہتے ہیں کہ لوگ ہماری باتوں کو نہیں سنتے تو ناظرین و سامعین یاد رکھیں کہ جب ہماری نیچر اچھی ہوگی ہمارے اعمال اچھے ہوں گے اپنے دین کا ہم سودا نہیں کریں گے تو اس وقت انشاءاللہ ساری نعمتیں ہمارے پاس ہوں گی اور جہاں پر دین و ایمان کا سودا کیا تو کچھ باقی نہیں بچے گا اور دوسرا ناظرین یہ بھی ہے کہ جب قوم میں کوئی خدا نخواستہ بدکاری ہوتی ہے تو اس کی نحوست کا اثر صرف اس پر نہیں ہوتا پوری قوم پر وارد ہوتا ہے جیسا کہ آپ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں ایک رئیس نے ایک شخص نے یہ کام کیا تو پورا لشکر تتر بتر ہو گیا اور طاعون کی وبا میں 70,000 آدمی مر گئے ناظرین و سامعین تو ہمیں بھی سوچنا چاہیے اور یہ دعا کرنی چاہیے کوشش بھی کرنی چاہیے کہ مولا ہمیں گناہوں سے اپنی نافرمانیوں سے محفوظ فرما اور ہمیں اپنے دین و ایمان پر اسلام پر استقامت نصیب فرما چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ یونس آیت نمبر 74 ہے آیت نمبر 74 کا ناظرین فرسٹ پورشن آج کے سبق میں شامل ہے فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے باوضو ہو جائے اسکرین کے سامنے موجود ہیں کلام پاک کو ساتھ رکھیں آج کا سبق نکالیں اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجئے آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے آئیے ناظرین تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسلا ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات اسے بالبینات ہی پڑھیں گے وقف کی صورت میں بالبینات پڑھا جائے گا اور ناظرین یہاں چونکہ آگے کوئی علامت وقف نہیں کوئی رمز وقف نہیں تو جہاں پر ایسی سیچویشن ہو تو اگر رک جائے تو پھر ڈائریکٹلی آگے سے نہیں پڑھا جاتا بلکہ پچھلے کلمے یا پچھلے جملے سے پڑھتے ہوئے آگے کی جانب بڑھتے ہیں جیسے بالبینات ہم نے پڑھا تو اب ڈائریکٹلی آگے سے فما کانو لیو بینو یہاں سے نہیں پڑھیں گے بلکہ بالبینات یا الی قومہم سے پڑھتے ہوئے پھر آگے کی جانب بڑھیں گے دیکھتے ہیں کتنے کلمات ہیں ثم ایک کلمہ بعثنا دوسرا من تیسرا
پہلا بعدی چوتھا ہی پانچواں رسولن چھٹا الہ ساتواں قومی آٹھواں فا نواں جا او دسواں بی گیارواں البینات بارواں کل بارہ کلمات ہیں ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں بغور ملاحظہ فرمائے ثم بعثنا من بعده ناظرین من نون ساکن کے بعد بعدی میں با آ رہا ہے تو نون ساکن کو میم سے چینج کر کے میم کی آواز کو ناظرین غنے کے ساتھ ادا کیا جائے گا نون ساکن ہو یا تنوین ہو اس کے بعد با آ جائے تو پھر نون ساکن ہو یا تنوین ہو اسے میم سے تبدیل کر کے میم کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کرتے ہیں اس سے من بعد ہی نہیں پڑھیں گے بلکہ من بعد ہی رسولن را پر پیش را پر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھتے ہیں زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں الى قومهم فجاؤهم جاؤ میں آپ دیکھیں مد کی علامت ہے مد متصل ہے منیمم اسے چار الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا ضروری ہے میکزیمم اسے چھ الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے فجاؤہم ہم میں آپ دیکھیں میم ساکن کے بعد بالبیناتی میں با آ رہا ہے تو میم ساکن کے بعد با ہو تو میم کو غنے کے ساتھ پڑھتے ہیں میم ساکن کو فجاؤہم بی البیناتی ملا کر پڑھنے کے صورت میں با کے نیچے زیر سے البیناتی لام ساکن کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا بینات میں نون پر کھڑا زبر ہے نون کھڑا زبر نہ اور نون الف زبر نہ دونوں طریقوں سے پڑھنا درست ہے بالبیناتی وقف کریں گے تو بالبینات پڑھیں گے انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب ناظرین ہم یہاں پر آج کی جو آیت کریمہ کا حصہ ہے وہ لکھیں گے پھر اس میں جو کلمات ہیں ان میں اسماء افعال و حروف کون کون سے ان کی تحقیق اور ترجمہ بھی اس کریں گے ان کی نشاندہی بھی کریں گے اور قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم فجاؤهم بالبينات ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں چلیں جی ہو گیا اعراب لگاتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم فجاؤهم بالبينات ناظرین و سامعین سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اسماء کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو پہلا اسم ہے بعدی دوسرا ہی ضمیر اچھا ضمیریں کتنی ہیں بعدی میں ہی ضمیر قوم ہم میں جو ہے وہ ہم اور فجاؤہم میں ہم ضمیر تو اس کے بعد تیسرا اسم ہے رسولن چوتھا قومی پانچواں بینات چلے جی پہلا اسم ہے بعدی دوسرا ہی جب ہم کہتے ہیں ہی تو ناظرین اس میں کھڑی زیر بھی مراد ہو سکتی ہے اور زیر بھی مراد ہو سکتی ہے تو اس لیے ہم دونوں نشانات لگا دیے اور ہم اور ہم ہم اور ہم اچھا جی تیسرا اسم ہے رسولن چوتھا قومی پانچواں البینات البینات چلیں جی ناظرین اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر افعال کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو پہلا فعل ہے بعثنا دوسرا ہے جاؤ بعثنا اور دوسرا
جاؤوا اچھا جی پھر اس کے بعد ہم دیکھیں کہ حروف کتنے ہیں پہلا حرف جو ہے وہ ثم ہے دوسرا من تیسرا الا چوتھا فا اور پانچواں بی پہلا ثم دوسرا من تیسرا الا چوتھا فا پانچواں بی ناظرین و سامعین کل ملا کر آپ دیکھیں کہ 12 کلمات ہوئے کل 12 کلمات ہیں چلتے ہیں سب سے پہلے اسماء کی جانب پہلا اسم ہے بعدی پہلا اسم ہے بعدی تو ناظرین یہ بعد کا معنی بعدی ہوتا ہے کوئی اس میں اتنا مشکل نہیں ہے اور قبل کا معنی پہلے ہوتا ہے بعد کا معنی بعد ہوتا ہے یہ عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں پھر اس کے بعد ہے ہی ہی واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے واحد مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو تو ہو کی شکل میں بعض اوقات ہی کی شکل میں بھی ہوتی ہے تو ناظرین جیسے بعد ہی میں ہی اسی طریقے سے بھی میں ہی علی ہی میں ہی تو مختلف ناظرین اس میں آ سکتی ہیں اچھا یہ جب ہم زیر کہتے ہیں تو کھڑی زیر بھی ہو سکتی ہے اور فقط زیر بھی ہو سکتا ہے تو اور منفصل ہو تو ہوا کی شکل میں ہوا ہو یہی اس کا معنی ہوگا وہ اس اس ہم جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے جمع مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو یا منفصل ہو ہم کی شکل میں ہوتی ہے متصل ہونے کی صورت میں بعض اوقات ہم کی شکل میں بھی ہوتی ہے ہم یا ہم اس کا معنی ہوگا وہ سب ان سب انہیں رسل ناظرین رسل رسول کی جمع ہے نبی اور رسول نبی کی تعریف یہ ہے ناظرین کہ وہ بشر جسے اللہ رب العالمین نے اپنی مخلوق کی ہدایت کے لیے مبعوث کیا ہو اور اس پر وحی بھی نازل ہوتی ہو یہاں تک رسول کی تعریف بھی مشترک ہے لیکن رسول کی تعریف میں آگے یہ ہے کہ وہ صاحب کتاب ہو صاحب شریعت ہو تو ہر نبی رسول ہو ضروری نہیں لیکن ہر رسول نبی ہو یہ ضروری ہے نبی کی جمع انبیاء نبیون نبیین اور رسول کی جمع رسل رسول ایک پیغمبر ایک رسول رسل بہت سے پیغمبر بہت سے رسول یہ عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں قوم افراد کے مجموعے کو قوم کہا جاتا ہے اقوام اس کی جمع ہے قوم ایک قوم اقوام بہت سی قومیں تو قوم اور اقوام یہ بھی دونوں ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں بینات بینت ان کی جمع ہے بینات بینت کہتے ہیں بینہ جب ہم وقف کریں گے بینہ پڑھیں گے ورنہ بینتن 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 عامل کے حساب سے اعراب آتے ہیں تو بینہ کہتے ہیں روشن دلیل بینہ روشن دلیل بینات جمع ہے روشن دلیلیں اس کے بعد ناظرین چلتے ہیں افعال کی جانب بعثنا فعل ماضی معروف صیغہ جمع متکلم اس کا معنی ہم نے بھیجا بعثنا ہم نے بھیجا جاؤ فعل ماضی معروف صیغہ جمع مذکر غائب اس کا معنی ہے وہ آئے یا وہ سب آئے ناظرین و سامعین اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ اس کے بعد حروف ہیں تو ثم ثم کا معنی ہے پھر ثم کا معنی ہے پھر من کا معنی ہے سے اور ناظرین من وعن عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں اچھا جی اس کے بعد ہے الا غایت کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کا معنی طرف یا کی طرف دونوں میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں فا کا معنی پس یہ تو دونوں میں سے قرینے کے اعتبار سے کوئی معنی بھی ہو سکتا ہے بی ساتھ مدد تعاون عوض کے معنی میں ہوتا ہے اور یہاں پر ناظرین ساتھ کے معنی میں ہے یہاں پر آپ دیکھیں 12 کلمات میں کل 4 کلمات ایسے ہیں جو عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نمبر 1 بعد نمبر 2 رسول اور رسل نمبر 3 قوم اور اقوام نمبر 4 من میں من وعن آئیے حروف کو آپس میں ملا کر کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلامی آیت کے سے بنا کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں سا میم پہ ثم میم زبر ما ثم با زبر با عین سا زبر اس نون الف زبر نا باعثنا میم نون زیر میم با عین زبر با دال زیر دی ہا کھڑی زیر ہی میم با دی ہی را پشرو سین پہ سو لام دو زبر لن رسولن
Hamza zer il lam khada zaballa ila qafa wa zabar qawmi zer miha mim zer him ila qawmi him fa zabar fa jim alif zabar ja hamza wa pesh u ha mim pesh hum fa ja u hum ba lam zer bil ba ya zabar ba ya zer yi nun khada zabar na ya nun alif zabar na ta zer ti fa ja u hum bil bayyinati yahan waqf karenge to bil bayyinat padhenge chalte hain tilawat ki janib sabse pehle hum tilawat karenge tartil ke sath samaat farmaiye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاء اب ہم پڑھیں گے ناظرین حدر قصہ جیسے نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم فجاءوهم بالبينات اب ہم پڑھیں گے تدویر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات آمنت بالله صدق الله العظيم تلاوت مکمل ہوئی ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا آپ کو لیے چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف با حرف لفظ با لفظ ترجمے کی جانب ثم پھر بعثنا ہم نے بھیجا من سے بعدی پیچھے ہی اس کے رسولن رسولوں کو الہ طرف قومی قوم ہم ان فا پس جاؤ وہ آئے ہم ان کے پاس بھی ساتھ البینات روشن دلیلوں آئیے ناظرین چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات پھر نوح کے بعد ہم نے اور رسولوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا سو وہ ان کے پاس واضح دلائل لے کر آئے پھر نوح کے بعد ہم نے اور رسولوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا سو وہ ان کے پاس واضح دلائل لے کر آئے ناظرین یہ آسان فہم با محاورہ ترجمہ اب انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب کہیں جائیے گا مت ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین و سامعین چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب ناظرین اور با محاورہ ترجمہ بھی ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا ہے اب ہم چلتے ہیں تفسیر کی جانب آیت نمبر 68 69 اور 70 کی جو تفسیر ہے ناظرین انشاءاللہ ہم اس کو آج مکمل کرنے کی کوشش کریں گے اچھا جی آیت نمبر تینوں آیات میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا کہ انہوں نے کہا کہ اللہ نے بیٹا بنا لیا وہ اس سے پاک ہے وہی بے نیاز ہے آسمانوں اور زمینوں میں سب اسی کے مملوک ہیں تمہارے پاس اس باطل قول پر کوئی دلیل نہیں ہے کیا تم اللہ کے متعلق ایسی بات کہتے ہو جس کو تم خود نہیں جانتے آپ کہیے کہ جو لوگ اللہ پر جھوٹا بہتان مانتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے یہ دنیا کا عارضی فائدہ ہے پھر ہماری ہی طرف انہوں نے لوٹنا ہے پھر ہم ان کے کفری کاموں کی بنا پر ان کو سخت عذاب چکھائیں گے ناظرین اس آیت میں بھی مشرکین کا رد ہے عیسائی یہ کہا کرتے تھے کہ مسیح اللہ کے بیٹے ہیں اور یہود یہ کہتے تھے کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ اور کفار مکہ یہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں ناظرین و سامعین یہ تمام چیزیں بے بنیاد ہیں انہوں نے گھڑی ہوئی تھی حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے پاک ہے کچھ چیزیں میں نے کچھ دلائل عرض کیے تھے اور ناظرین یہاں پر کہ یہ اللہ کے بیٹا ان میں سے کوئی اللہ کی اولاد نہیں ہو سکتا ولد اس لیے ہوتا ہے کہ والد کے فوت ہونے کے بعد وہ اس کا قائم مقام ہو اللہ تعالیٰ ازلی باقی ہے اس لیے فوت نہیں ہو سکتا اس کو کسی قائم مقام کی حاجت نہیں اس لیے وہ ولد سے مستغنی ہے وہ اولاد سے مستغنی ہے ولد کے لیے زوجہ
کا ہونا ضروری ہے اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے بھی مستغنی ہے ولد کی حاجت اس کو ہوتی ہے کہ جس کو اپنے ضعف کے ولد کی یعنی اپنے بیٹوں کی اعانت کی ضرورت ہو اور اللہ تعالیٰ ضعف اور کسی کی اعانت سے مستغنی ہے ولد جنس میں والد کے مماثل ہوتا ہے اگر اللہ تعالیٰ کا خدا نہ خواستہ برفرض محال ورد فرض کیا جائے تو وہ ممکن ہوگا یا واجب ہوگا اگر ممکن ہو تو اس کا مماثل نہیں اگر واجب ہو تو تعدد وجبا لازم آتا ہے تو لہٰذا یہ بھی نہیں ہو سکتا اللہ تعالیٰ واجب الوجود اور قدیم ہے اس لیے وہ والدین سے مستغنی ہے جب وہ والدین سے مستغنی ہے تو واجب ہوا کہ وہ اولاد سے بھی مستغنی ہو سو اللہ تعالیٰ کا غنی مطلق ہونا اس بات کو واجب کرتا ہے کہ اس کے لیے ولد ہونا یعنی اولاد کا نہ ہونا محال ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے نہ اس سے کسی کی اولاد ہے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد ناظرین فرمایا کہ آپ محبوب آپ فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے اللہ بے نیاز ہے نہ وہ کسی سے پیدا ہوا نہ اس سے کسی کو پیدا کیا گیا اور اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوسری دلیل دی کہ ولد والد کا مملوک نہیں ہوتا اگر کوئی شخص کسی غلام کو خریدے تو اس کا بیٹا ہو تو وہ خریدتے ہی آزاد ہو جاتا ہے جبکہ آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ کی مملوک ہے تو پھر اس کا کوئی ولد کیسے ہو سکتا ہے کیونکہ ولد غلام نہیں ہوتا میں نے کہا نا کہ کوئی غلام خریدے اس کا بیٹا نکل آئے تو وہ آزاد ہو جاتا ہے اس کے بعد اللہ رب العالمین نے بطور زجر و توبیخ فرمایا کہ کیا تمہارے پاس اس کی کوئی دلیل ہے کہ جو تم اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہو جب اللہ تعالیٰ نے دلائل سے واضح فرما دیا کہ اس کے لیے اولاد کا ہونا محال ہے پھر اس پر مزید فرمایا کہ جو لوگ اس پر اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے اور پھر ناظرین آخری اس میں یہ بات بھی فرمائی متاع فی الدنیا ثم الینا مرجعهم ثم نذیقهم العذاب الشدید بما كانوا یکفرون آیت نمبر 70 میں یہ فرما دیا ناظرین کہ فلاح یہ ہوتی ہے کہ مقصود اور مطلوب تک پہنچنا اور فلاح نہ پانے کا مطلب ہی کہ وہ شخص اپنی کوششوں میں کامیاب نہیں ہوگا بلکہ ناکام اور نامراد ہوگا بعض لوگ گھٹیا مقاصد اور فوری نتائج کے طالب ہوتے ہیں جب انہیں اپنا مطلوب جلد حاصل ہو جائے تو وہ سمجھتے ہیں کہ کامیاب ہو گئے اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ یہ خصیص اور گھٹیا مطلوب دنیاوی زندگی میں متاع قلیل ہے پھر بہرحال انہوں نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے اور پھر انہوں نے جو کفر کیے اور اپنی تکذیب یعنی قرآن کو جھٹلایا اللہ کو جھٹلایا تو دائمی عذاب کو جو انہوں نے بھگتنا ہے تو پھر یہ کامیابی نہیں ہے یہ تو ان کی واضح ناکامی ہے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 71 میں فرمایا وَاتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اِنْ كَانَ كَبُرَ عَلَيْكُمْ مَقَامِي وَتَذْكِيرِي بِآيَاتِ اللَّهِ فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ فَأَجْمِعُوا أَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً ثُمَّ اقْضُوا إِلَيَّ وَلَا تُنْظِرُونَ اور ان کے سامنے نوح کا قصہ بیان کیجئے جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم اگر تم کو میرا تمہارے درمیان رہنا اور تمہیں اللہ کی آیتوں کے ساتھ نصیحت کرنا ناگوار ہے تو میں نے تو صرف اللہ پر توکل کیا تم اپنے خود ساختہ معبودوں کے ساتھ مل کر اپنی سازش کو پختہ کر لو پھر تمہاری وہ سازش تمہارے گروہ پر مخفی نہ رہے پھر جو کچھ میرے خلاف کر سکتے وہ کر گزرو اور مجھے مہلت نہ دو ناظرین پھر دوسری آیت کریمہ میں آیت نمبر 72 میں فرمایا کہ فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرِ اِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ وَنَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ پھر اگر تم اعراض کرو تو میں نے تبلیغ دین کا تم سے کوئی اجر طلب نہیں کیا میرا اجر تو صرف اللہ پر ہے اور مجھے حکم دیا گیا کہ میں مسلمانوں میں سے رہوں ناظرین و سامعین اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم کل آپ کی خدمت میں عرض کریں گے نوح علیہ السلام نے کیا تبلیغ فرمائی تھی اور اس میں ناظرین یہاں پر کیا سمجھایا جا رہا ہے اس پر انشاءاللہ بڑی اہم باتیں ہیں بڑے اچھے نکات ہیں ناظرین وہ عرض کریں گے انشاءاللہ اور اس کے ساتھ ہی اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے دنیا بھر سب ہمیں کالس کر سکتے ہیں اسکرین پر نمبر ڈسپلے آپ کا تعلق پاکستان پاکستان سے باہر دنیا کی کسی خطے کسی ملک سے اٹھائیے اپنے فون سٹائل کیجیے نمبرز کو جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو دیکھتے ہیں لائن پر اس وقت ہمارے ساتھ کون ہیں السلام علیکم السلام علیکم جی کہاں سے بات کر رہی ہیں جی سنائیے بالکل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم فجاءوهم
فجاءوهم فجاءوهم بالبينات او کو ذرا کھینچے نا او کو ذرا کھینچ کے پڑھیں فجاءوهم بالبينات آپ نے او کو نہیں کھینچا واو مدہ کو فجاءوهم نہیں ہے اوهم کیونکہ واو مدہ ہے نا تو اگلے فی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا السلام علیکم وعلیکم السلام جی کہاں سے جی سبوں کو ترجمہ سنائیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومه فجاءوهم بالبينات پھر نوح کے بعد ہم نے اور رسولوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو وہ ان کے پاس واضح دلائل لے کر آئے باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا مجھے لگا ایسا کہ قوم ہی پڑھا آپ نے الہ قوم ہم ہے ہم ضمیر ہے بہت بہت شکریہ السلام علیکم السلام علیکم السلام و رحمۃ اللہ جی کہاں سے جی اسلام آباد سے مسلم بات جی سنائیے جی شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسولا الى قومه فجاءوهم بالبینات ترجمہ سنائیں گے چلیں ٹھیک ہے بہت بہت جی سنائیے پھر کے بعد ہم نے اور اپنی قوم کی طرف بھیجے تو ان کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے بہت بہت شکریہ السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی کہاں سے کراچی سے کہاں سے کراچی جی سبوں کا ترجمہ سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم فجاءوهم بالبينات پھر نوح کے بعد ہم نے مختلف پیغمبروں کو ان کے قوم کی طرف بھیجا اور وہ ان کے پاس کھلی نشانیاں لے کر ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا ثم نہیں ثم بعثنا کیونکہ وہاں پر کوئی حروف مدہ میں سے نہیں ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی کہاں سے جی سر میں تل سے بات کر رہا ہوں کہاں سے تل سے ضلع ہنگو تحصیل تل ٹھیک ہے کیا نام ہے آپ کا میرا نام ساجد الرحمان ہے ساجد الرحمان جی جی ٹھیک ہے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں سبق کو ترجمہ سنائیے میرے بھائی نہیں میں پڑھتا ہوں آپ اسے ریپیٹ کر لیجیے گا میں پڑھتا ہوں ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسولا الى قومهم فجاءوهم بالبينات آپ نے بہت اچھا پڑھا تھوڑی سی پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ اگلے مرتبہ جب آپ ہمیں جوائن کریں گے تو آپ خود سنائیں گے انشاءاللہ سبق بھی ترجمہ بھی بہت بہت شکریہ السلام علیکم میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے وعلیکم السلام جی کہاں سے بخاری جی سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم فجاءوهم بالبینات پھر نوح کے بعد ہم نے اور رسولوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو وہ ان کے پاس واضح دلائل لے کر آئے بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا السلام علیکم میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی کہاں سے سیالکوٹ سے سیدائی میں بطول بات کر رہی جی سنائیے سبق ترجمہ سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعدهم رسولا من بعدهم نہیں ہے من بعده
من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات. اچھا باقی ماشاءاللہ آپ نے صحیح پڑھا اور بہت اچھا پڑھ سکتی ہیں، تھوڑا سا پریکٹس کریں اور تلفظ کا مخارج کا خیال کریں. فجاؤہم نہیں ہے، فجاؤہم، او میں واو مدہ ہے تو اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے؟ میں نوابشاہ سے. جی سبوں کو ترجمہ سنائیے. ٹیلی ویژن کی آواز کو ذرا بند، ہاں ٹیلی ویژن کی آواز کو بند کر دیں اور سبق کو ترجمہ سنائیں جلدی سے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعثنا من بعده رسولا رسولا نہیں رسولا رسولا الى قومهم فجاءهم بالبينات. اچھا آپ نے تین غلطیاں کی ہیں. رسولا رسولا نہیں ہے رسولا، اس کو بغیر کھینچے پڑھیں گے. فجاءوهم اوہم نہیں ہے کیونکہ واو مدہ ہے. اور بالبیناتی بالبیناتی نہیں بالبیناتی. بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین و سامعین. اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اتوار کے سپہر 4 بجے سے لائیو اور پاکستانی وقت کے مطابق صبح 7 بجے سے ریپیٹڈ کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج الحمدللہ ہم نے کوشش کی تو ہم نے کافی کالز لیں کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ہمیں جوائن کریں اور جو آپ سیکھ رہے ہیں اسے پڑھیں ہمیں سنائیں اس کی کریکشنز بھی ہوتی رہیں. اور ناظرین آپ فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں qsas@arvqtv.tv اور ہمیں مشورے بھی دے سکتے ہیں. یوٹیوب پر آپ اسے قرآن سنیے سنائی کے نام سے جس ڈیٹ کا آپ کو چاہیے آپ سرچ کیجئے اور مستفیض ہو اور اوروں کو بھی ترغیب دیجئے. زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. ہاں ناظرین ہمارے UK میں ایک بہت پیارے بھائی ہیں محمد یاسین صاحب جن کو کرونا ہوا تھا. ان کی فیملی میں کئی افراد کو کرونا تھا. دعا فرمائیں کہ اللہ رب العالمین ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. ان کی والدہ سردار بھی جن کا وصال ہو چکا ہے دعا فرمائیں کہ اللہ رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے اور اللہ رب العالمین ان کو جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. ہمارے بھائی محمد یاسین صاحب کو تمام ان کی فیملی کو صبر جمیل اور اس پر اجر عظیم عطا فرمائے. ناظرین انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARY QTV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.